बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैं आपको गज़ल सुनाने लगा हूँ, उसके बारे में आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। और ये चीज़ सिर्फ़ मेरी गज़ल के अंदर, इस गज़ल के अंदर नहीं है, बल्कि मेरी शायरी में आपको जगह-जगह पर नज़र आएगी कि बैक वक़्त 2 तरह के जज़्बे मेरे अंदर चल रहे होते हैं। एक तो जो अंदर का हसास इंसान है, जो इस गुज़रते हुए वक़्त की वज़ह से, क्योंकि ज़िंदगी का में जो फ़नी होने का एहसास है, ये एहसास है कि ये किसी भी लम्हे, किसी भी वक़्त ख़त्म हो सकती है। उसका जो एक एहसास है, सूरज निस्फ़ नहार से आगे गुज़र गया है, वक़्त जितना गुज़र गया उससे कम रह गया, उसका जो एहसास है, उसके नतीजे में कुछ जज़्बे पैदा होते हैं और कुछ तकालीफ़ पैदा होती हैं। इस ग़ज़ल में आपको कुछ तो वो अशआर नज़र आएँगे, मैं आपको सुनाता हूँ। और कुछ उसी से जब आप ज़िंदगी की हकीकत को समझने लगते हैं, तो आपके ऊपर कुछ राज़ भी मुनकशिफ़ होते हैं। तो बैक वक़्त एक आम इंसान की ज़िंदगी का दुःख और एक ख़ास इंसान की सोच, वो किस तरह से एक-दूसरे के साथ हम-आहंग होकर चल रही होती है, ये आपको मुख्तलिफ़ शेयरों में नज़र आएगा। मैं पहले आपको कुछ वो शेर सुनाता हूँ, बीच में से एक आधा शेर स्किप करके, जो जज़्बों से मुताल्लिक़ है, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि अच्छा इन जज़्बों में ये बंदा बैठा हुआ है। और फिर वो दूसरे शेर सुनाऊँगा, जो साथ में आपको ये एहसास दिलाएँगे कि अच्छा इन जज़्बों के बीच में इसके अंदर ये भी चल रहा है। एक चेहरा है मगर याद में धुंधला रहा है। एक चेहरा है मगर याद में धुंधला रहा है, जैसे एक साया मेरी आँख में लहरा रहा है। जो माज़ी है ना, आप उसको पकड़ नहीं सकते। जैसे साया लहरा रहा हो आपके सामने, लेकिन आप उस साये को पकड़ नहीं सकते। वो साया है, आप देख रहे हैं, लेकिन वो आपकी पकड़ में नहीं है। माज़ी भी उसी तरह से एक साया होता है। आप उसको देख सकते हैं। आप अपनी आँख बंद करके माज़ी के पूरे-पूरे लम्हों को जी सकते हैं, ऐसे नज़र आएगा आपको कि जैसे वो शख़्स आपके सामने है, लेकिन आप उसको पकड़ नहीं सकते। तो ये जो एक गुज़रते वक़्त का एहसास है कि कुछ था जो चला गया है, एक चेहरा है मगर याद में धुंधला रहा है, जैसे एक साया मेरी आँख में लहरा रहा है। दिल का आईना जो देखा है बहुत मुद्दत बाद, आज भी उसमें तेरा अक्स नज़र आ रहा है। अच्छा, अब आईने की हकीकत भी यही है। आपको आईने में सब नज़र आ रहा है, लेकिन आप उसको पकड़ नहीं सकते। वो एक अक्स है, जो ख़त्म भी हो सकता है। तो दिल भी इसी तरीके से एक आईना बन जाता है माज़ी को रिफ्लेक्ट करने का। आप अपने माज़ी को अपने दिल के आईने में देख सकते हैं। दिल का आईना जो देखा है बहुत मुद्दत बाद, आज भी उसमें तेरा अक्स नज़र आ रहा है। तो माज़ी के कुछ अक्स मुनकशिफ़ हो जाते हैं आपकी ज़ात के ऊपर, और फिर वो आपकी ज़ात का हिस्सा बन जाते हैं। वो मुझे देख के हैरान है और मैं उसको, वो मुझे देख के हैरान है और मैं उसको, वक़्त दोनों को बदलता ही चला जा रहा है। अब ये आप माज़ी से एकदम हाल में आए हैं, कि जब फिर आप हाल में हकीकत देखते हैं, तो फिर आपके ऊपर एक नया राज़ खुलता है कि अच्छा, मेरी याद में ये शख़्स, ये जगह, ये एहसास, ये जज़्बे, ये मोहब्बतें ऐसी थीं, लेकिन वक़्त उनको खा गया। आप जिसको जानते हैं, मुझे याद है, मुझे भूल गया कि किस राइटर का था, लेकिन नौजवानी में एक अफ़साना पढ़ा था कि एक साहब थे और इंडिया से हिजरत करके 47 में आए पाकिस्तान। तो शादी हो गई, बच्चे हो गए, और उनको एक एहसास था कि ये जो मेरी बेगम है, ये मतलब वो मोहब्बत का एहसास नहीं था, वो फीलिंग नहीं थी। हुँ, कि ये किस किस्म की सख्त सी खातून है, और उनको याद आता था कि वो एक लड़की थी, नौजवानी में, जिससे वो मोहब्बत करते थे और वो उनके कॉलेज में पढ़ती थी। उन्होंने स्पेशली वीज़ा लगवाया, इंडिया गए, मिलने के लिए उससे। जाने से पहले का भी उन्होंने सीन दिखाया कि जिन अपनी वाइफ़ को कहा कि मैं जा रहा हूँ, वो टीवी देख रही थी, उन्होंने कहा अच्छा, अच्छा, ओके, कोई मोहब्बत का इज़हार नहीं किया। वहाँ पर गए, उस मोहल्ले में उनको ढूँढा उस खातून को, उनके घर गए, बेल बजाई, जाके ड्राइंग रूम में बैठे। थोड़ी देर बाद एक मोटी-सी, भद्दी-सी खातून, जो बहुत ऊँची-ऊँची आवाज़ में बोल रही थी और बड़े ऊँचे-ऊँचे कहके लगाती थी, वो आईं और आकर उनसे गुफ्तगू करने लग गईं। और वो परेशान होता रहा कि मैं तो उस खूबसूरत सी प्यारी सी लड़की से मिलने आया था। तो ये क्या है? ये तो वो नहीं है, इसका तो लहज़ा वो नहीं है, इसकी तो सोचें वो नहीं हैं, इसकी तो बातें वो नहीं हैं। अब वो क्या दिखा रहा है वो अफ़साना? वो अफ़साना ये दिखा रहा है कि वो शख़्स माज़ी में स्टक है। वो हाल को एम्ब्रेस नहीं कर पा रहा, उसको ये नहीं पता कि वक़्त के साथ सब कुछ बदल गया, उसके माज़ी की फ़ैंटेसीज़ भी बदल गई।
وہ مجھے دیکھ کے حیران ہے اور میں اس کو، وقت دونوں کو بدلتا ہی چلا جا رہا ہے۔ تو جب آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وقت بدل دے گا، ان کو بھی بدل دے گا جن سے آپ محبت کرتے ہیں، ان کو بھی بدل دے گا جن سے آپ کا تعلق ہے، تو پھر ریئلائزیشن کچھ اور ہونی شروع ہوتی ہے۔ اچھا، اب یہ جذبے چل رہے ہیں، اب ان کے بیچ میں عام آدمی کے لیے یہاں پر جذبے عموماً رک جاتے ہیں۔ یہ سارے وہ جذبے ہیں جو لوگوں نے محسوس کیے ہوتے ہیں۔ سب کو پتا ہے کہ ہاں جی ایک چہرہ ہے، یاد میں تو آ رہا ہے، ہاں جی دل کے آئینے میں کوئی عکس نظر آ رہا ہے، ہاں جی لوگ ہیں لیکن وہ وقت کے ساتھ بدلتے جا رہے ہیں۔ میں لوگوں کو انوائٹ کرتا ہوں کہ یہاں رکو نہیں، یہاں تک تو سب آ رہے ہیں، لیکن جب تمہیں یہ پتا چل ہی گیا ہے تو بجائے اس کے کہ تم صرف اس جذبے کو محسوس کرو اور صرف اس جذبے کے اندر سرشاری یا اس جذبے کے اندر تکلیف محسوس کرو، اس سے ایک قدم آگے بڑھو اور یہ ریلائز کرو کہ یہ جو ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، نتھنگ از پرماننٹ بٹ چینج، یہ کیوں ہے؟ یہ ریلائز کرو کہ وقت ہے اور اس وقت نے گزر جانا ہے۔ جب یہ احساس کرو گے تو پھر تمہیں اپنی زندگی کے ایک لمحے کی اہمیت کا احساس ہوگا، اور جب اس اہمیت کا احساس ہوگا تو اس سے تم کچھ بڑا کرنا چاہو گے، اس سے تم اپنے قلب پر دھیان دو گے، اپنی سوچ پر دھیان دو گے۔ پہلے تمہاری سوچیں گرو کریں گی، تم جاہل نہیں رہو گے بلکہ عاقل ہو جاؤ گے، اور پھر تمہارا قلب، تمہارا دل ترقی کرے گا۔ پھر تم جذبوں سے آگے اسپرچویلٹی کی دنیا میں جاؤ گے، پھر تم چیزوں کی حقیقت جاننا چاہو گے اور یہ جاننا چاہو گے کہ اللہ نے اتنی عظیم چیز بنائی انسان، تو اسے فانی کیوں بنایا؟ تو وہ جب تم معاملات کی حقیقت سمجھو گے تو اب یہ کچھ اشعار اس کے حوالے سے ایک دو ہیں۔ ایک جنو پیشہ خرد مندوں میں بیٹھا ہوا ہے، ایک جنو پیشہ خرد مندوں میں بیٹھا ہوا ہے، گرچہ خاموش ہے پر ہولے سے مسکا رہا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ آپ جب بہت عاقل لوگوں میں بیٹھتے ہیں جن کی ریشنل فیکلٹی بہت ڈیولپ ہو گئی ہوتی ہے، اس کا ایک نقصان فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جہالت سے نکل کے عقل کی دنیا میں آ گئے ہوتے ہیں، لیکن نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ عقل کی دنیا میں اتنے دور چلے گئے ہوتے ہیں کہ وہ جو غیب کی دنیا اس میں انٹرسٹ کھو دیتے ہیں، جو نور کی دنیا اس میں انٹرسٹ کھو دیتے ہیں، جو قلب کی ترقی ہے اس میں انٹرسٹ کھو دیتے ہیں۔ تو جب کبھی آپ ایسے عقل مندوں میں بیٹھے ہوں، بڑے بڑے اگنوسٹک ہیں، بڑے بڑے ایتھسٹ ہیں، بڑے بڑے ایون ریلیجن کے اندر عقلی لوگ ہیں جو مذہب کی توجیہ کرتے ہوئے اتنی عقل بیچ میں ڈال دیتے ہیں، اتنی عقل بیچ میں ڈال دیتے ہیں کہ مذہب کی اہمیت بھی ختم ہو جاتی ہے، جو مذہب یہاں سے پھوٹ رہا ہے اس کا احساس بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو ایسے لوگوں میں بیٹھ کر کیا کیا جا سکتا ہے؟ ایک جنو پیشہ خرد مندوں میں بیٹھا ہوا ہے، گرچہ خاموش ہے پر ہولے سے مسکرا رہا ہے۔ آپ مسکرا سکتے ہیں کہ ہاں جو تم کہہ رہے ہو وہ ٹھیک ہے، لیکن وہ ایک لیول تک ہی ٹھیک ہے، اس سے آگے بھی کوئی حقیقت ہے۔ وہ آئنسٹائن نے پیپر دیا بچوں کو، تو ایک لڑکے نے کھڑے ہو کے کہا کہ یہ تو وہی سوال ہے جو آپ نے پچھلے سال کے پیپر میں پوچھے تھے۔ انہوں نے کہا سوال وہی ہیں مگر جواب فرق ہو گئے۔ ایک سال میں فزکس میں اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ اب جواب ہو نہیں رہے۔ تو جب آپ یہاں سے ترقی کرتے ہیں تو سوال وہی ہوتے ہیں، ان کے جواب فرق ہو جاتے ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں جو تم کہہ رہے ہو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن وہ تمہاری عقل کی حد تک ٹھیک ہے، جتنا تم جانتے ہو اس کے حساب سے وہ ٹھیک ہے، لیکن جو تم نہیں جانتے اس پر اب کیا کیا جا سکتا، اس کے اوپر صرف مسکرایا ہی جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک اور سٹیج ہے جس کے اندر آپ عقل والوں سے بحث نہیں کرتے، آپ بس مسکرا کے چھوڑ دیتے ہیں۔ اب اس شعر کے بعد میں پھر دیکھیں واپس آ رہا ہوں، تو ایک اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بیچ میں ایک شعر آیا ہے، اس نے یہ احساس دلایا کہ کچھ اور بھی سوچ رہا ہے، لیکن اب اس بات کو ختم ہم پھر ادھر ہی کر رہے ہیں۔ روت دل ہے اسے رات سے پہلے کر لو۔ چاند کی روت نہیں کرتے آپ؟ رمضان کا چاند دیکھنے کے لیے آپ کہتے ہیں روت حلال کمیٹی بیٹھی ہے جو چاند دیکھے گی، عید کا چاند دیکھنے کے لیے بیٹھی ہے، ہر مہینے بیٹھتی ہیں، ہم انٹرسٹ صرف 2 مہینوں میں دیتے ہیں۔ تو جیسے آپ روت حلال کرتے ہیں نا، چاند کا کی روت کرتے ہیں، اسی طرح روت دل بھی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی آپ اپنے دل کو دیکھنے کے لیے بھی وہ ایفرٹ کریں کہ دوربین لگا کے اپنے دل کو دیکھنے کی کوشش کریں کہ اندر ہے کیا۔ روت دل ہے اسے رات سے پہلے کر لو، اور کچھ دیر میں یہ چاند ڈھلا جا رہا ہے۔ تو یہ دل بھی کبھی ڈوب جاتے ہیں۔ تو اگر کسی کے اندر یہ وزڈم ہو کہ وہ دیکھ سکے کہ دائیں بائیں کیا ہو رہا ہے اور لوگوں کے جسموں پہ، سوچوں پہ، جذبوں پہ کیا بیت رہی ہے، تو کبھی یہ احساس ہو جاتا ہے کہ کسی شخص کا دل ڈوبنے والا ہے، تو اس سے پہلے کہ وہ ڈوب ہی جائے اس کے دل کی رویت کر لی جائے، اس کے دل کو دیکھ لیا جائے۔ تو کبھی کبھی ہمیں اپنے دائیں بائیں یہ بھی کرنا چاہیے کہ رویت دل ہے اس رات سے پہلے کر لو، اور کچھ دیر میں یہ چاند ڈھلا جا رہا ہے۔
اور اس سارے کا جو ایک کرکس ہے نا وہ پھر مقطع میں آ جاتا ہے کہ ایک طرف یہ جذبے ہیں سارے، اور ایک طرف وہ سوچیں ہیں، اور ایک طرف وہ جو آپ کے اندر کا جنون ہے، ایک جو آپ کے اندر کا پیشن ہے، جو ایک آپ کے قلب کے اندر نور ہے، یہ سب کچھ جاننے کے بعد آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ ایک بڑی اکیلی جنگ ہے۔ آپ یہ بھی جان لیتے ہیں کہ جب دل ڈوب رہا تھا تو روتے دل کسی نے نہیں کی، دل بھی اکیلے ہی ڈوبا۔ میں گروں گا تو مجھے خود سے سنبھلنا ہوگا، یہی بستی کی روایت میں چلا آ رہا ہے۔